یہی ہوتے ہیں وقتی طور سے, آواز نکل جانی, رونا آ جانا, شور مچانا, کچھ ہوتا ہی ہے نا, تو ہوتا ہے, ایسے تو نہیں ہوتا ہے نا, کپڑے پھاڑ دینے, لیکن بناوٹ نہ ہو جی, یا ہوش کھو دینا, یا چیخ مار کے چپ ہو جانا, سامنے ان کو دیکھ لینا, ایسے ہوتا ہے, جھونکے آ جاتے ہیں. خدا کرے جھونکے بھی آتے رہے, ان کو ہم تم چھپاتے بھی رہے. یاد آقا جی کو پڑا جب درود دل سے کیا, یاد آقا جی کو پڑا جب درود دل سے, مل رحمتوں کے جھونکے میرے یار کی طرف سے, مل رحمتوں کے جھونکے میرے یار کی طرف سے, مل مجھ کو ہے وظائف, مل مجھ کو ہے وظائف میرے یار کی طرف سے, ان جھوموں میں ادب سے, ان دل سے کیوں پڑھوں. اس کو ہوتا ہے جو دل سے وظیفے پڑھتا ہے, دل سے پڑھتا ہے, اس کو جھونکے آتے ہیں, سب کو نہیں آتے ہیں, بازوں سے پڑھے نہیں جاتے ہیں, بوجھ ہوتا ہے اس کے دل پر, نیت کا اچھا نہیں ہوتا. یہ نیت اچھی, لاکھ گناہ گار ہو, لاکھ قاتل ہو, اس کی رحمت حد سے باہر آ جاتی ہے. لاکھ زانی ہو, لاکھ شرابی ہو, کافر تو نہیں ہے نا, اس پہ آ جاتی ہے. نیت کا خراب ہو, پھر وہ جھونکا نہیں آتا. یہ نماز دل سے پڑھا کریں, یہ درود دل سے پڑھا کریں, وظیفوں کو چوم چوم کے پڑھا کریں, تو پھر تمہاری طرف فضا آئے گی. تو فضائیں ہزاروں قسم کی, کس قسم کی آئے وہ تمہاری قسمت ہے, اس میں سرور آئے, کیف آئے, یا وہ خود تم کو سامنا کرانے اپنا, ہو جاتا ہے ایسا, ہو جاتا. تو خدا کرے سب کے نصیب کھل جائے. مجھ کو ہے وظائف, ملے مجھ کو ہے وظائف میرے یار کی طرف سے, ان جھوموں میں ادب سے, ان دل سے کیوں پڑھو نا, ان جھوموں میں ادب سے, ان دل سے کیوں پڑھو نا. پڑھ جو درود دل سے جسے ہو پہ مصطفیٰ ہو, پڑھ جو درود دل سے جسے ہو پہ مصطفیٰ ہو, پڑھ جو درود دل سے جسے ہو پہ مصطفیٰ ہو. یاد آ گئی مجھ کو, پڑھے جو درود دل سے جسے حب مصطفیٰ ہو.
اس بات کو آقا جی نے حدیث شریف میں امتیاز سے کہا ہے، کہا میں درود سنتا ہوں لیکن جو محبت والے درود ہیں ان کو میں جانتا ہوں، ان کا درود میں خود سنتا ہوں، کہ پڑھتے سب ہیں، ایسے کہا ہے، دیکھا، صلاۃ اہل محبت ہی میرے محبت والوں کا درود، تو خدا کرے ہم ان میں سے ہو جائیں انسان۔ درود دل سے جسے حب مصطفیٰ ہو، پڑھ جو درود دل سے جسے حب مصطفیٰ ہو، پڑھ جو درود دل سے جسے حب مصطفیٰ ہو، ہے نوید مغفرت کی میرے یار کی طرف سے، ہے نوید مغفرت کی میرے یار کی طرف سے، مل مجھ کو ہے وظائف، مل مجھ کو ہے وظائف میرے یار کی طرف سے، انہیں چوم میں ادب سے، انہیں دل سے کیوں پڑھوں نا، انہیں چوم میں ادب سے، انہیں دل سے کیوں پڑھوں نا، در آقا جی کی خاطر میری وقف زندگی ہے، در آقا جی کی خاطر میری وقف زندگی ہے، در آقا جی کی خاطر میری وقف زندگی ہے، یہ کرم ہے خاص مجھ پہ میرے یار کی طرف سے، یہ کرم ہے خاص مجھ پہ میرے یار کی طرف سے، یہ کرم ہے خاص مجھ پہ میرے یار کی طرف سے، ملے مجھ کو ہے وظائف، ملے مجھ کو ہے وظائف میرے یار کی طرف سے، انہیں چوم میں ادب سے، انہیں دل سے کیوں پڑھوں نا، انہیں چوم میں ادب سے، انہیں دل سے کیوں